اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور انہوں نے آل پر السلام علیکم امید کرنا تو سارے پر اللہ نے فضل و کرم ٹھیک ٹھاک ہو سو اور اپنی زندگی فل مزے بھی گزارنے ہو سو میں دوستوں پر حمزہ رجب اور تست کی رہو ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج حمزہ سوزی بلاگس شروع کرنے ہیں جی آج نا بلاگ سین اس طرح نہ کہ آج جا رہی ہیں بازار علی سائڈ اور کوئی ٹورنامنٹ بھی شروع ہوا پلٹ سیدھا ਅਤੇ ਕੋਈ ਛਾਟ ਛਾਟ ਕਲਿੱਪ ਬਣਾਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੇ ਜਾਸਨ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸੀ ਮਾਮਲਾ ਸੇ ਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮਕਾਜ ਸੇ ਉਹ ਵੀ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈਲਾਈਟਸ ਮੈਂ ਐਡ ਕੀਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲੀ ਆ ਸੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਗ ਹੋ ਸੀ ਅਤੇ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੱਕਨੇ ਰਹੇ ਆਸਾਂਗੀ ਅੱਛੋ ਨਾਲ नयाब नाबी हैंड कंपनी उनकी एंट्री फ्लैट साइडिंग के मुताबिक सुल्तान किधर हैं सुल्तान को ना सामने करें जी सुल्तान भाई किधर हैं सुल्तान भाई उमर भैया आपकी शादी
ہاں جی تو سنگیو تو بیلیو گل اس طرح نہیں ہے کہ اس وقت اسان موجود ہیں پلیٹ سے میچ اوپر تھی گھروں میں دسیا سا کہ میچ اوپر اسان جی شارٹ کلپ سوچا کری دے سے ہوں تو دسنے سلطان اور گرانڈا جائی کے پورا جڑا استقبال سا ساری ترتیب سنگی دسی سٹی ہوں میچ شروع ہو سی تو ان شاء اللہ کلپ دسے جا سکتا کیا پورا ہے اب وہ کھلتا بھائی بہترین
ہاں جی سنگیو تبیلیو گل اس رہی ہے کہ پورے معاملات جڑے اج ٹورنامنٹس آ والی بال نہ پلیٹ سیدان وہ سارے کلپ جڑے میں تسیں بائی دے دسے صرف سلطان نے دسے کیونکہ سلطان نہ میں خود بہت بڑا فین ہاں اور دوسری ایک گل کہ آج ولاگ نہ کرنا سائن اس نے یاد ہی نہیں رہی ہوں کار اچھی لے ولاگ کی ایڈٹ کیتا اس لیے یاد آئی کہ ولاگ نہ اینڈ بھی کرنا سا تو ہوں دیو پر ہو کے اجازت زندگی رہی تو ان شاء اللہ پھر ایک سونی جی ویڈیو نال حاضر ہوساں کل اللہ سننے والا ہے ہسنے رہو تو وسنے رہو